بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اور یہاں پر جو ہے میں ویڈیو جو آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں، یہ میری بیٹی یہاں پہ جو ہے اس نے سامان پھیلایا ہوا ہے، تو میں اسے کہہ رہی تھی کتنے آپ نے روم کی جو ہے حالت خراب کی ہوئی، لیکن جب میں نے اس کا کام دیکھا تو میں سب کچھ بھول گئی۔ ماشاءاللہ سے بہت اچھے اس نے پھول بنائے تھے، اور یہ باسکٹ بنائی تھی، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت باسکٹ اس نے بنائی ہے ماشاءاللہ سے، اور جو ہے بہت پیارے پیارے اس نے پھول بنائے ہیں اس میں باسکٹ میں رکھنے کے لیے، تو ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں۔ آپ لوگ بھی ضرور کمنٹس میں بتائیے گا آپ لوگوں کو کیسے لگ رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں آپ لوگ، تو اس کا کام مجھے بہت پسند آ رہا ہے، ماشاءاللہ سے بہت صفائی سے یہ پھول بناتی ہے، اور جو ہے کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے کہ ٹائم اتنا دے نہیں سکتی، اس کو ٹائم ملتا نہیں ہے، ٹیوشن وغیرہ جاتی ہے، لیکن جو پارک ٹائم پہ بیٹھ کر جو ہے یہ ڈرنکس وغیرہ بھی اچھی کرتی ہے، اور یہ پھول بنائے ہیں اس نے، باسکٹ بھی خود ہی بنا